बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको पसंद करते हैं, उसको शेयर करते हैं। एक दफ़ा फिर मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा जो अभी तक इस चैनल पे नए हैं और उन्होंने वाइटल न्यूज़ को अभी तक जो है वो सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो सब्सक्राइब करें। इसके साथ जो है बेल आइकन को भी दबा दें और इसके साथ साथ उनको जो है तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन डेली बेसिस के बुनियाद पे मिलते रहेंगे। नाज़रीन, अब आज बात करते हैं कि आज कल जो है इमरान खान साहब के लिए जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जो एक नोटिफिकेशन यानी अदालत ने एक फ़ैसला किया है, उस सिलसिले में वो ये कि जो इमरान खान साहब जो कंटेस्ट करने जा रहे थे ज़ाहिर है 2024 के इलेक्शन में, उसमें एक बड़ी रुकावट आ चुकी है। इस सिलसिले में भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा नवाज शरीफ के साहब के सिलसिले में ऑल्दो के अभी तक जो है PML नून के जो है नून के तमाम लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जो है अगले इलेक्शन में कंटेस्ट करेंगे और इसके साथ साथ उनका ये भी कहना है कि वो क्लियर हो चुके हैं सब चीज़ों में। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अभी वो उनमें उनका जो मामला है वो अभी तक जो है वो अदालत में है और उसमें जो है अभी ताख़ीर हो सकती है क्योंकि उसमें अभी टाइम है और ज़रूरी नहीं कि वो जो है वो इलेक्शन लड़ सकें, लेकिन ये डिपेंड करता है अदालत पे या जब वो इलेक्शन के कागजात जमा होंगे। इस सिलसिले में भी हम बात करेंगे। तीसरी हम बात करेंगे कि आज जो है बल्ले का निशान PTI को वापस मिल जाएगा या नहीं मिल जाएगा। ये एक इंतहाई अहम फैसला है जो कि आज होने जा रहा है। वो आपको पता है कि हाई कोर्ट के सिलसिले में पेशावर हाई कोर्ट ने जो है इस सिलसिले में जो है पहले ही कह दिया था कि ये 22 दिसंबर से पहले जो है इस सिलसिले में कुछ ना किया जाए, लेकिन अब जो है वो आज ये फैसला होने जा रहा है। इस पे भी हम आज आपसे बात करेंगे। सबसे पहले इमरान खान साहब की केस की बात करते हैं। जो इस्लामाबाद केस में जो कल जो फैसला है, आपको याद होगा कि ये जो है इमरान खान साहब ने एक अपील दायर की हुई थी और इस अपील के सिलसिले में 2-3 हफ्ते पहले ही जो है इसका फैसला महफूज हो गया था। अब वो फैसला क्या था? वो फैसला ये था कि तोशाखाना केस में जो है वो उनकी कन्विक्शन जो है वो बरकरार थी और ये अपील जो की गई थी उसमें यही कहा गया था कि इस अपील को जो है ना वो इस पे जो है समाअत की जाए और इसके सिलसिले में जो है इस पे फैसला आए और इसमें बरियत मिले। अब वो बरियत आपको याद है कि इस केस में जो है इमरान खान साहब की सज़ा तो मुअत्तल हो गई थी, लेकिन कन्विक्शन अब जो है वो वहीं की वहीं रखी हुई थी और कन्विक्शन पे कोई फैसला नहीं आया था। लिहाजा वो कल जो है ये फैसला आ गया है और इस फैसले के रूह से जो है ज़ाहिर है कि उनकी अपील मुस्तरद हो गई है। अब वो कन्विक्शन जो है वो अपनी जगह मौजूद है। तो अब इंतहाई जो है उनके जो है इस सिलसिले में जो है वो इलेक्शन में हिस्सा लेने के जो जितने भी वो हैं इम्कानात वो जो है मादूम पड़ते जा रहे हैं। जबकि ये कन्विक्शन है और इस कन्विक्शन के तहत आपको पता है एक इलेक्शन कमीशन का कहना है कि ये जो है नाअहलियत जो है यानी डिसक्वालिफिकेशन जो है वो 5 साल के लिए। जबकि इस सिलसिले में अगर देखा जाए तो अगर ये जब तक जो है इलेक्शन कमीशन उनकी बरियत नहीं करता, जब तक जो है इमरान खान साहब जो है वो इलेक्शन में कंटेस्ट नहीं कर सकते। अब उसमें जब ये हाई कोर्ट का फैसला है तो इसमें ये भी हो सकता है कि इमरान खान साहब जो है वो इसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जाएं। लेकिन अब नाज़रीन मसला ये है कि टाइम इंतहाई कम है और टाइम 2 दिन का रह गया है। 2 दिन में जो है ये कागजात नामजदगी भरेंगे और इस सिलसिले में इस वक्त मुबस्सिरीन का ये कहना है कि इस वक्त वैसे भी सुप्रीम कोर्ट की छुट्टियां हैं और छुट्टियों की वजह से बहुत ही अहम केसेस होते हैं उस पे जो है वो समाअत होती है, वरना छोटे मोटे केसेस में इन दिनों में चूँकि छुट्टी होती हैं तो उसमें नहीं होती। अब मुबस्सिरीन का इस सिलसिले में ये ख्याल है कि जब तक जो है सुप्रीम कोर्ट इस पर अगर जो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और सुप्रीम कोर्ट इनकी बरियत कर देती है फिर तो मुमकिन है, लेकिन ऐसा लगता है कि अब जो है टाइम फैक्टर ऐसा है कि जिस टाइम में 2 दिन जो रह गए हैं और जाहिर है कि अगर इलेक्शन कमीशन इस सिलसिले में कुछ अपना शेड्यूल आगे बढ़ा देता है जो कि बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा है, उस सूरत में तो ये हो सकता है कि इस अपील के ख़िलाफ़ जो है इस फैसले के ख़िलाफ़ इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट में जाएं और सुप्रीम कोर्ट किसी तरीके से जो भी है उनका फैसला हो और वो इनको बरियत कर दें और फिर इमरान खान साहब जो है वो इलेक्शन में जा सकें। लेकिन मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता क्योंकि अब इंतहाई 2 दिन ही रह गए हैं और छुट्टियां भी हैं सुप्रीम कोर्ट की। तो इस सिलसिले में जो है बहुत मुश्किल लग रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं
ان کے تمام جو ہے راستے جو ہیں الیکشن میں جانے کے وہ معدوم پڑتے جا رہے ہیں۔ بات کر لیتے ہیں میاں نواز شریف صاحب کے کیس پہ۔ حالانکہ پی ایم ایل نون کے سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی تک وہ یہی کہہ رہے ہیں، ان کی یہی باتیں ہیں کہ میاں صاحب جو ہیں یعنی میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ہر کیس میں بری ہو چکے ہیں اور وہ اہلیت اب ان کے اوپر نہیں ہے، اور وہ جو ہے وہ کسی وقت بھی جو ہے نا وہ کنٹیسٹ کر سکتے ہیں، ان کا تو یہ کہنا ہے۔ بہرحال یہ ان کی اپنی انٹرپریٹیشن ہے یعنی نون لیگ کے لوگوں کی۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اس سلسلے میں جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے، چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا تھا کہ اس سلسلے میں جو ہے 5 یا 7 رکنی بینچ بنایا جائے گا، اور اس کو جو ہے ہم ٹیک اپ کریں گے جنوری میں۔ تو اب یہ جنوری میں ٹیک اپ ہوگا، دیکھیں اس پہ کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ لیکن مبصرین کا اس میں یہ خیال ہے کہ جب کاغذات نامزدگی کے لیے میاں نواز شریف صاحب جائیں گے، وہ 2-3 جگہ سے شاید کنٹیسٹ کر رہے ہیں، جب وہ جائیں گے تو ان کا کہنا یہ ہے کہ ڈی آر اوز اور آر اوز جو ہیں وہ ان کو کس طریقے سے انٹرٹین کرتے ہیں، یہ اس وقت کی بات ہوگی۔ اور وہ آیا آپ کو پتہ ہے 2 ایشوز ہیں۔ ایک تو 2 ایشوز میں یہ ہے کہ ایک تو نااہلیت 5 سال کی ہے جو کہ الیکشن کمیشن کی ہے، وہی کہتے ہیں کہ 5 سال کے بعد جو ہے وہ اہل ہو جاتا ہے۔ لیکن دوسرا ایک سپریم کورٹ کا بھی اسی پہ ججمنٹ ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ نااہلیت جو ہے وہ تاحیات کی ہے۔ تو اب یہ دونوں سلسلے میں مبصرین کا یہ خیال ہے کہ جب نواز شریف جائیں گے کنٹیسٹ کرنے کے لیے تو ان کو جو ہے ڈی آر اوز اور آر اوز جو ہے وہ انٹرٹین کریں گے، وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں وہ اس وقت دیکھا جائے گا۔ یہ ہے ناظرین مبصرین کا کہنا۔ اس پہ ایک اور بات ہے، وہ یہ کہ نواز شریف صاحب جس طریقے سے اب بیانات دے رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے، جس طریقے سے جو ہے وہ بیانات آپ کو پتہ ہے کس قسم کے دے رہے ہیں آج کل ٹی وی شوز میں بھی، اور اپنی جو نمائندوں کی میٹنگز ہیں یا ٹکٹ کی جو بٹوارہ ہو رہا ہے اس میں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مجھے کیوں نکالا، اس کے علاوہ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے خلاف کس نے سازش کی، اس کے علاوہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک کا بیڑا غرق کر دیا۔ حالانکہ وہ کسی کا نام نہیں لے رہے ہیں، لیکن اس سلسلے میں جو ہے پارٹی کے کارکنوں میں بڑی کھلبلی سی مچی ہوئی، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ کس قسم کے بیانات دیے ہیں۔ حالانکہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ جس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ آئے تھے اور جیسی فیسیلیٹیشن ان کو ملی تھی جب یہ آئے تھے، اور اس وقت کیا بیانات تھے، اور وہ بڑے بیلنس بیانات تھے، لیکن اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ یہ بیانات خاصے چینج ہو گئے۔ تو اس پہ جو ہے بہت سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ ابھی تک جو ہے ان کے جو یہ کیس جو لٹکا ہوا ہے اس کی کیا وجہ ہے۔ بہرحال مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ہو سکتا ہے اس میں آگے جا کے کیا پیش رفت ہوتی ہے، لیکن ابھی جس قسم کے بیانات ہو رہے ہیں یہ اس انڈرسٹینڈنگ کا حصہ نہیں ہے۔ اب ناظرین ہم انتہائی اہم موضوع پہ بات کرتے ہیں، اور وہ موضوع ہے انٹر پارٹی الیکشن۔ اور انٹر پارٹی الیکشن کے سلسلے میں آپ کو پتہ ہے اس کا فیصلہ پہلے سے محفوظ ہوا ہوا تھا، اور اس فیصلے کے محفوظ ہونے کی وہ تو شاید پہلے ہی اس کا فیصلہ سنا دیا جاتا ہے، لیکن پشاور ہائی کورٹ نے اس سلسلے میں جو ہے وہ روکا ہوا تھا الیکشن کمیشن کو مزید کوئی کارروائی کرنے کے سلسلے میں، یعنی بلے کے نشان کے سلسلے میں کہ ابھی نہ کی جائے۔ لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ آج یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ اب اس سلسلے میں پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا یہ کہنا ہے کہ اگر بلے کا نشان ہمیں مل جاتا ہے اور پھر ہم سرپرائز دیں گے، پہلے سے انہوں نے کہا تھا کہ ہم سرپرائز دیں گے، تو میرا خیال یہی ہے کہ ان کا یہی سرپرائز ہوگا کہ بلے کا نشان ان کو مل جائے گا۔ اب ان کا یہ بھی کہنا ہے، اور بہت سے مبصرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر چلیں فرض کریں عمران خان صاحب جیل میں بھی ہوں تو بھی جو ہے نا وہ اگر بلے کا نشان ہوگا تو ان کو ٹھیک ٹھاک اس کا فائدہ ملے گا۔ اب اگر مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ اگر فرض کریں کہ بلے کا نشان ان کو نہیں ملتا تو ان کے سارے امیدوار جو ہیں وہ آزاد الیکشن لڑیں گے، اور آزاد الیکشن میں پھر آپ کو پتہ ہے کہ کسی کا انتخابی نشان بالٹی ہوگا، تو کسی کا انتخابی نشان کرسی ہوگا، تو کسی کا انتخابی نشان پھول ہوگا، یا اس کے علاوہ کوئی اور ہوگا۔ تو اس سلسلے میں جو ہے پھر بڑی کنفیوژن ہوگی اور بڑا تتر بتر معاملہ ہو جائے گا، یہ لوگوں کا کہنا ہے۔ یہ آج انتہائی اہم اور کریٹیکل معاملہ ہے، اور پھر بعد میں بھی یہ دیکھا جائے گا، بعد کی سچویشن یہ دیکھی جائے گی کہ اگر عمران خان صاحب کو مائنس کیا جاتا ہے تو عمران خان صاحب کے مائنس ہونے پہ کیا رد عمل آئے گا، اور ان کے جو ہے جتنے پارٹی کارکنان ہیں وہ کتنے ڈس اپوائنٹ ہوں گے، ڈپریسڈ ہوں گے۔ اور مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ ایک طبقہ یعنی جو اچھا خاصا طبقہ ہے جو کہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ طبقہ شاید ووٹ ڈالنے کے لیے گھر سے نکلے ہی نہیں۔ تو اب اس سلسلے میں جو ہے بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں، لیکن آخر میں یہی ہو رہا ہے کہ بلے کا جو نشان ہے وہ جو ہے مین ٹاسک ہے، اور بلے کا نشان اگر
ان سے واپس نہیں لیا جاتا تو وہ جو سرپرائز والی بات ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کی، وہ میرا خیال ہے سچ ثابت ہوگی۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ لیے تو کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔